السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ندیم ماہر قرآنی معلومات کا سلسلہ نمبر 12 لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، اور یہ ایک ایسا واحد کلام ہے کہ قیامت تک اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہو سکتا۔ ایک مسلمان کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو جیسا نازل فرمایا تھا، قیامت تک اس کے اندر کسی قسم کا، چاہے اس کے اعراب ہوں، چاہے نقطے ہوں، چاہے زبر زیر وغیرہ جو بھی چیز ہیں، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ تو ہم نے اس سے پہلے آپ کو بتایا بھی تھا کہ اس میں نقطوں کی تعداد کیا ہے، اس میں حمزہ کتنے ہیں، اس میں زیر زبر پیش کتنے ہیں۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ قرآن مجید کے جو لیٹرز ہیں، یعنی جو حروف ہیں، جو اب الف با تا سا، ان کی بھی جو ہے وہ تعداد موجود ہے۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ الف سے لے کر یا تک کون سا لیٹر اور کون سا حرف کتنی مرتبہ قرآن میں ذکر کیا گیا ہے۔ تو آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں الف کی۔ غالباً سب سے زیادہ، غالباً کیا بلکہ یقیناً سب سے زیادہ استعمال ہونے والا لفظ قرآن مجید میں الف ہے، جو تقریباً 48,872 ٹائمز قرآن میں ذکر کیا گیا ہے۔ با 11,428 ٹائم، تا 1099 ٹائم، سا 1276 ٹائم، جیم 3373 ٹائمز، ہا 3793 ٹائمز، خا 2416، دال 5602، زال 4677 ٹائمز، را 11,793 ٹائمز ذکر کیا گیا ہے، زا 1,590، سین 5,891، شین 2,253، سواد 2,013 ٹائم، واد 1,607 ٹائمز، پا 1,277 ٹائمز، اور سب سے کم استعمال ہونے والا لیٹر زا ہے، جس کو ہم اردو میں زوئے بھی پڑھتے ہیں، توئے زوئے والی جو زوئے ہوتی ہے یا زا کہتے ہیں عربی میں، وہ 842 ٹائم سے۔ یہ سب سے کم استعمال ہونے والا لیٹر ہے، اور سب سے زیادہ استعمال ہونے والا الف ہے۔ عین 9,220، غین 2,208، فا 8,499، قاف 6,813 ٹائمز، قاف 9,500، لام 30,432 ٹائمز، میم 26,560۔ یہ وہ حروف ہیں جو سب سے زیادہ قرآن میں استعمال ہوئے ہیں۔ نون 45,190 اور واو 25,536 ٹائم، ہا 19,070 ٹائمز، حمزہ 4,720، اور اخیر میں یا 45,919 ٹائمز۔ یہ قرآن مجید کا اعجاز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے ایک ایک حرف کی تعداد کو محفوظ کر دیا، ایک ایک نقطے کو محفوظ کر دیا، ایک ایک اعراب کو محفوظ کر دیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن مجید پر عمل کرنے کی توفیق دے، ان معلومات کو پہنچانے والوں کے لیے، اور جہاں تک پہنچ رہی ہیں یہ معلومات، اور جو لوگ ان معلومات کو آگے پہنچا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو اس کا اجر دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ اس ماہ مبارک میں آپ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، ہم آپ کو دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں۔ کل انشاءاللہ پھر ایک نئے سلسلے کے ساتھ، نئے معلوماتی قرآنی سلسلے کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ ندیم ماہر کو خدا حافظ۔